बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी और आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं नकवी रिपोर्ट्स और नकवी रिपोर्ट्स ग्लोबल। दोस्तों, एक वाक़या बड़ा वायरल हो रहा है जिसमें लियारी में एक ली मार्केट में बच्चे का बहिमाना तशद्दुद करके उसका कत्ल होता है। लड़का पकड़ा जाता है और उसके बारे में जो इंकिशाफात हुए चले जा रहे हैं ना, ये इंकिशाफात का ही मैं वेट कर रहा था, क्योंकि एक पढ़े लिखे आदमी का मोबाइल और सोशल मीडिया इस्तेमाल करने का तरीक़ा एक अलग होता है, पैसा कमाने का तरीक़ा अलग होता है, और एक जंगली जाहिल जपट नाअहल और क्या कहते हैं कि एक खबीस दरिंदे का सोशल मीडिया इस्तेमाल करने का तरीक़ा अलग होता है। हम लोग देख रहे हैं, आवाज़ उठा रहे हैं बार बार, बच्चियाँ अगवा हो रही हैं, बच्चियाँ अगवा हो रही हैं, बच्चियाँ अगवा हो रही हैं, बच्चे अगवा हो रहे हैं, लेकिन इसके ऊपर कान नहीं धरे जा रहे। लोगों के पास अचानक से, मतलब ये मोहल्ले के अंदर ये मामलात हुए और पूरे मोहल्ले को चौकन्ना होना चाहिए था पहले से कि एक लड़का जिसको आप कह रहे हैं, अच्छा मुझे स्टार्ट से लेके जो है ना वो कोशिश करता हूँ। जब फर्स्ट डे ये बात हुई तो एक मौलवी साहब का जो उसके पड़ोसी थे, मोहल्लेदार थे, कि माशाल्लाह से हाफिज़ कुरान है। यार, हाफिज़ कुरान तो यजीद मरदूद भी था, इसमें माशाल्लाह लगाने की क्या ज़रूरत है कि माशाल्लाह से हाफिज़ कुरान है, हमारे सामने पैदा हुआ है, पला बड़ा हमारे सामने है, गरीब था। लोगों को उस वक्त एहसास नहीं हुआ जब वो घर वालों को मोबाइल दे रहा था, महंगे महंगे, काम धंधे कोई करता नहीं था, बच्चों को चीज़ें खिला रहा है, पैसे खर्च कर रहा है, बच्चों के साथ जो है वो घूम फिर रहा है। तो लोगों को शक नहीं हुआ, लोगों ने पूछा नहीं, किसी ने, मोहल्ले वालों ने, कि भाई हमारे यहाँ अगर हो ऐसा तो हम लोग के तो कान खड़े हो जाते हैं, भाई तेरे पास इतना पैसा कहाँ से आ रहा है भाई। आईफोन 17 प्रो मैक्स लेके वो लड़का घूम रहा है, उसमें से मुतअद्दिद तशद्दुद ज़दा वीडियोस जो हैं वो नज़र आई। कोई तो बच्चा कभी चीखा होगा दर्द से। ये लोग डार्क वेब के ऊपर काम कर रहे थे, अभी ये भी इंकशाफ हो गया। ये चीज़ें इनको एक्सेस, असल में चीज़ ये है कि इसको यहाँ तक डार्क वेब तक एक जाहिल आदमी को डार्क वेब तक की रसाई किसने दी है? कौन था जिसने उसको, खबीस को, ये बताया कि भाई ये भी एक तरीक़ा कार है पैसा कमाने का और इससे जल्दी अमीर हो जाओगे। अब आईफोन प्रो मैक्स हमने सारी ज़िंदगी लगा दी, आईफोन 6 नहीं ले सके अभी तक, 4 नहीं ले सके। ठीक है, और उनके पास जो है वो पैसे आ रहे हैं और वो पैसे कमाते जा रहे हैं। कितने बच्चों की उसके पास से वीडियोस निकली हैं, कभी किसी की नज़र नहीं पड़ी। हमारे अगर ऐसा हो, हमें किसी पे शक हो, उसके पास देखे पैसा आ रहा है, मोबाइल आ रहा है, तो हम उसकी गैलरी के अंदर मोबाइल बहाने से लेते हैं, उसकी गैलरी में घुसते हैं कि भाई दिखा, कैमरा दिखा ज़रा, एक तस्वीर खींची, उसके बाद गैलरी में गए तो गैलरी में पता चल जाए। मोहल्ले वालों ने कभी देखा नहीं, मोहल्ले वालों की बेहिसी। दूसरी सबसे बड़ी चीज़, वालदेन की बेहिसी। इन वालदेन की नहीं, मैं तमाम वालदेन की बात कर रहा हूँ। बच्चे गैर ज़रूरी घर से बाहर निकल रहे हैं और इन हालात में जब पता है कि बच्चों के साथ क्या हो रहा है, क्या किसी को एहसास नहीं है कि हमारे बच्चे की भी बारी आ सकती है? बच्चों को गैर ज़रूरी घर से बाहर नहीं निकलने दें। बच्चे रुकते ही नहीं हैं, चमाट मार के जो है बच्चे को घर के अंदर कैद करें। हम जब बच्चे थे, हमारे हिसाब से, उस दौर के हिसाब से, उस वक्त के हालात ख़राब थे, बच्चों के साथ ये सब नहीं होता था, लेकिन फिर भी कहीं हो ना जाए, हमारी माँ ने हमें ऐसे पाला है कि नज़रों के सामने रहो, 10 मिनट से ज़्यादा घर से बाहर नहीं निकलना। फिर बड़े होते गए तो आधा घंटा, 1 घंटा हो गया, उससे ज़्यादा घर से बाहर निकलते थे, अम्मा चप्पल लेके बाहर आ देती थी कि बहुत होगी तुम्हारी आवारागर्दी, बड़ा खेल लिया तुमने क्रिकेट, आ जाओ। इस तरीके से हम पले।
ہمیں احساس ہے، اور وہ تربیت بہترین تھی۔ اور حقیقت یہی ہے کہ جو نیک والدین ہوتے ہیں، جن کو اپنے بچوں کی فکر ہوتی ہے نا، بچے ایک سیکنڈ بھی نظروں سے اوجھل ہو جائیں ماں پریشان ہو جاتی ہے۔ یہ کیسے والدین ہیں کہ جن کو پتہ ہی نہیں چلتا ان کا بچہ گھر سے باہر ہے؟ میں اگر آج بھی کہیں بھی میرا آنا جانا ہوتا ہے تو میرے گھر والوں کو پتہ ہوتا ہے یہ کہاں کہاں جائے گا، کس کس جگہ جائے گا، کس سے ملتا ہے اور کس سے نہیں ملتا۔ ایک ایک پل کی رپورٹ میری فیملی کو ہوتی ہے، میرے بھائیوں بہنوں سب کو، میرے بھائی بہن سب کو، والدہ کو بھی۔ جب والد صاحب آئے تھے تو ان کو بھی پتہ تھا۔ لیکن یہ جو چیز ہو رہی ہے ڈارک ویب، آخر اس ڈارک ویب کے اوپر کوئی پابندی کیوں نہیں لگتی ہے؟ کس طریقے سے لوگ ایکسیس کر رہے ہیں؟ کیا اس کا کوئی ہماری جو سائبر کرائم سیل ہے، ہمارا جو کیمرہ وغیرہ جو بھی انوالو ہے، مجھے نہیں پتا کون کون انوالو ہے، پی ٹی اے وغیرہ ہیں، یہ لوگ کیا ان ویب سائٹس کو بلاک نہیں کر سکتے؟ کیا اتنی ہمارے پاس ٹیکنالوجی نہیں ہے کہ وی پی این بھی لگا کے کوئی ان مردود جگہوں کو وزٹ نہ کر سکے، نہ ان پہ ایکسیس کر سکے؟ لوگوں کے اندر کس قدر جو ہے وہ جنون بھرا ہوا ہے کہ کسی کو تشدد ہوتا ہوا دیکھ کے وہ پیسے دیتے ہیں، اس کی زبان کاٹو، اس کا ہاتھ کاٹو، اس کو یہ کرو وہ کرو، یہ سب چیزیں کر دیتے ہیں۔ کس طریقے سے یہ جنونی کرتے ہیں؟ اور یہ ظاہر ہے کہ اس میں کچھ پاکستانی ہوں گے کم تعداد میں، زیادہ تر اس میں انگریز ہوتے ہیں جو جنونی ہوتے ہیں، اور وہ ان کو پیسے دیتے ہیں، یہ لوگ لے رہے ہوتے ہیں مزے سے۔ کسی کو بھی اغوا کرو، اس کو ان کے مرضی کے حساب سے تشدد کرو۔ اب بچے کی بلی چاہیے، ابھی بڑے کی بلی چاہیے ان کو، کبھی لڑکی کے ساتھ یہ کرو، کبھی لڑکے کے ساتھ وہ کرو۔ اس بچے کے ساتھ، 6 سال کے معصوم بچے کے ساتھ پہلے غلط کیا، اس کے بعد اس کے کان کاٹا، اس کی زبان کاٹی، اس کو منہ پہ ہاتھ رکھ کے اس کو دم گھوٹا اس کا، پھر پانی میں بھی، یہ بھی سنا ہے کہ پانی میں ڈال کے اس کو مارا ہے۔ کس کس طریقے سے وہ بچے نے کتنی دفعہ جو ہے وہ آوازیں دینے کی کوشش کی ہوگی، بابا بچائیں مجھے، ماما بچائیں مجھے، بھیا بچائیں مجھے، باجی بچائیں مجھے۔ ان لوگوں کو وہ نظر نہیں آتا۔ میں تو جو کہتا ہوں کہ عدالت سمپل سا کام کرے کہ جیسا اسلامی طریقہ ہے، آنکھ کے بدلے آنکھ، کان کے بدلے کان۔ اس نے جو اس بچے کے ساتھ کیا ہے، اس کے والدین کے حوالے کیا جائے اس خبیث کو، درندے کو، اور کہیں جو آپ کے بچے کے ساتھ ہوا ہے وہی آپ اس کے ساتھ کریں، اور باقاعدہ اس کی ویڈیو پھر ڈارک ویب پہ ڈال کے اور پیسہ کمائیں، تاکہ اس خبیث کو بھی ایک نصیحت ہو، اور جتنے اور خبیث گھوم رہے ہیں ان کو بھی نصیحت ہو۔ ورنہ آپ ایک بات بتائیں، کبھی آپ سوچ سکتے ہیں کہ چھوٹی معصوم بچیوں کے ساتھ، بچوں کے ساتھ کوئی یہ حرکتیں کرے گا، زنا کاری کرے گا؟ یہ سب ڈارک ویب کا کمال ہے، اور حرام خوروں کے ہاتھ میں ایکسس آ گئے۔ یہ سب جان بوجھ کے پاکستان کو بدنام کرنے اور دین اسلام کو بدنام کرنے کی سازشیں ہیں۔ ان کے اوپر فوری طور پہ ہمارے حکمرانوں کو کھڑا ہونا پڑے گا، ورنہ ان کے بچوں کو اٹھا کے ان کے ساتھ کریں، تب جا کے ان کو شاید احساس ہو۔ اب یہ افیم وغیرہ، چرس وغیرہ منشیات، اس کا جو ہے وہ کبھی بھی اس کے اوپر ایکشن نہیں ہوتا اگر دو وزراء کے جو ہے وہ لخت جگر اس دنیا سے نہیں جاتے۔ یہ اس وجہ سے کام ہوا ہے، تو چلو یہ بھی کام کر لیجئے، ہو سکتا ہے کہ اس کی وجہ سے کچھ ہو جائے۔ ہمارے حکمران بے حس، ہمارے پولیس کو سب پتہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے، 99% پتہ ہوتا ہے کہ کون کیا کر رہا ہے۔ ڈارک ویب کے حوالے سے البتہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ان کو نہیں پتا کہ کون جو ہے وہ کتنا خبیث ہے، لیکن یہ کہ اس کا ہمیں محلے میں خود، اپنے گلی محلے میں، علاقے میں اس کی اویئرنیس دینی پڑے گی، تاکہ ہماری بھی کچھ ذمہ داریاں، ہر چیز پولیس کے اوپر اور اداروں کے اوپر اور حکومت کے اوپر نہیں رکھی جا سکتی۔ ہمیں خود اپنے بچوں کو بچانا ہے اور اپنے آپ کو بچانا ہے، اور جو بھی خبیث ہے اس کو وہ کریں، پکڑیں۔ ان دی اینڈ میں یہ کہوں گا، یہ مدرسے کا طالب علم نکلا ہے، مدرسوں کے اندر جو بچوں کے اوپر تشدد کیے جاتے ہیں، ظاہر بچے جنونی بنیں گے۔ مدرسہ سسٹم کو فوری طور پہ ختم کریں۔
اللہ حافظ.